जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं और आज बहुत इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है। वो इसलिए कि ये सब्जेक्ट कुछ डिफरेंट है, अभी काफ़ी ज़्यादा चैनल्स में बताया ही नहीं होगा इसके बारे में, या कभी बताया भी होगा तो बहुत ही कम बताया होगा। तो आज हम जो बात करने वाले हैं, हम बात करने वाले हैं मैक्सिलोफेशियल के बारे में, और ये क्या है और ये किस तरह से ये बीमारियों का इलाज सर्जरी के ज़रिए, जिसमें फेस की सर्जरी होती है, दांतों की सर्जरी होती है, और वो क्या है, किस तरह है, ये तो डॉक्टर साहिबा ही बताएंगी। डॉक्टर साकबा हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? अच्छा, ये मैक्सिलोफेशियल बेसिकली पहले तो ये आप खुद बताएं कि ये है क्या? मैक्सिलोफेशियल सर्जरी नाज़िया एक ऐसी सर्जिकल फील्ड है जिसमें पूरा मैक्सिले का मतलब है जबड़ा, मैक्सिला, हाँ। जो हमारी मैक्सिलरी बोन है, और फेस इज़ डिराइव फ्रॉम फेस। तो पूरी ऐसी सर्जिकल फील्ड जहाँ पे जबड़े का और पूरे मुंह के फेस की सर्जरी का ताल्लुक हो। अब चाहे वो मुंह के अंदर की बीमारियाँ हो या मुंह के बाहर की बीमारियाँ हो, जैसे हम कहते हैं कि मुंह के अमराज बहुत कॉम्प्लिकेटेड सर्जरीज़ हो गई या बहुत इजी सर्जरीज़ हो गई, यानी सिर्फ दांत निकालने से लेकर कोई सिस्ट या रसोली निकालना या ट्यूमर निकालना, इवन के कैंसर निकालना। फिर हमारे रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट्स होते हैं, उसमें जबड़े की हड्डी टूट जाती है, उनको जोड़ना, वो कैसे पूरा। फिर उसके बाद अब बहुत एडवांस चीज़ें आ गई हैं कि हम 50 साल से 30 साल के हो जाते हैं, झुर्रियाँ गायब कर देते हैं, तो कॉस्मेसिस आ जाती है। तो इन सब चीज़ों वो का भी इसी में शामिल है सारा। जी, बहुत डाइवर्स फील्ड है। हाँ। बहुत डाइवर्स। तो आपका बेसिकली इस फील्ड में जो है वो कॉस्मेटिक और दोनों चीज़ें ही हैं। एग्जैक्टली। अभी ये है कि मैंने स्पेशलाइज प्राइमरीली मैक्सिलोफेशियल सर्जरी में किया था, जहाँ पे हमारी ट्रेनिंग होती है गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में। अब आपको तो पता है हमारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में बहुत लेस फैसिलिटीज़ होने की वजह से हम कॉस्मेसिस वहाँ प्रैक्टिस नहीं कर सकते। वहाँ पे ज़िंदगी और मौत के मराइज़ ऐसे हैं, इतने क्रिटिकल केसेस हैं कि you're opt to learn very critical stuff over there. तो मैंने वहाँ पे ट्रॉमा सीखा, मैंने वहाँ कैंसर्स को देखना सीखा, और कई बीमारियाँ जो कि हमें नज़र आ जाती हैं मगर एक कन्वेंशनल आदमी को या नॉर्मल डेंटिस्ट को या नॉर्मल डॉक्टर को नहीं समझ आती। तो ये चीज़ें मैंने वहाँ से की, फिर आगे होता गया, पढ़ते गए, स्पेशलाइज करते गए। ये फील्ड आपने चूज की है क्यों? इसके लिए पहले डेंटिस्ट बनना पड़ता है? हाँ, इट्स वेरी गुड क्वेश्चन, थैंक्स फॉर आस्किंग। तो शुरुआत इस तरह होती है कि मेरे ताल्लुक़ एक ऐसे घराने से जब मोस्ट ऑफ द मेंबर्स इन आवर फैमिली आर डॉक्टर्स, MBBS डॉक्टर्स, और फिर डॉक्टर्स से ही शादी हुई तो वो और डॉक्टर्स आ गए। अब ये था कि आई वाज द वेरी यंगेस्ट ऑफ द फैमिली एंड वेरी, जैसे स्पॉइल्ड बच्चे होते हैं छोटे वाले, तो उनको तो अपनी चलाते हैं। तो आई वाज अ वेरी एवरेज स्टूडेंट राइट फ्रॉम द वेरी स्टार्ट। आई वाज नेवर अ वेरी ब्राइट स्टूडेंट। तो अब जब मेरे सारे घर वाले, जो बहन भाई थे, जो मेरे 5-5, 6-6 साल बड़े, 8-8 साल बड़े, वो सब फॉरेन बन गए, डॉक्टर्स बन गए, उनका बेहतरीन जगह एडमिशन्स हो गया। जब मेरी बारी आई तो मेरा कहीं एडमिशन ही नहीं हुआ। तो अब रह दे के अब घर वालों ने फैसला किया कि इसका तो एडमिशन टेस्ट भी क्लियर नहीं हुआ, तो इसको ऐसा करो डेंटिस्ट बना दो। तो अब वो बड़ी ज्यादती हुई मेरे साथ। खुद डेंटिस्ट नहीं बनना मैं नहीं बनी थी, खुद आप MBBS करना चाहती थी मगर घर वालों ने मेरे ऊपर ये डिसाइड किया। तो अब डेंटिस्ट्री में चली गई और बहुत मेहनत की, और फर्स्ट ईयर फिर निकला, फिर सेकेंड ईयर के बाद भी हो गया, थर्ड ईयर तक मुझे डेंटिस्ट्री अच्छी नहीं लगी, बट इट वाज ऑलवेज समथिंग लैकिंग, इट वाज ऑलवेज समथिंग। मुझे लगता आपको ऐसा लगा कि कुछ कमी है जो मुझे पूरी करनी है? कमी है, और घर वाले इतनी कॉम्प्लिकेटेड बातें करते हैं वो जो मेरे समझ में नहीं आ रही हैं। अब आई वांट टू बी ऑल्सो, आई वांट माई सेल्फ टू बी हर्ड, कि मैं भी कुछ हूँ वाली बात। तो फिर मेरी बहुत सारी दोस्तें डाउ में गई, सिविल हॉस्पिटल में गई, वहाँ सर्जरीज शुरू की उन्होंने। तो मैं दोस्ती की तरह उनके भी ऑपरेशन थिएटर्स में जाना आना शुरू किया, और उनके डॉक्टर्स, उनके टीचर्स से मिलना शुरू किया। तो उनके टीचर्स, इतनी मुझे एक्साइटमेंट हुई वो सर्जरीज देखकर कि यार ये क्या इंस्टेंट रिजल्ट्स हैं सर्जरी के, तो मतलब अभी ऑपरेशन किया और अभी इंसान सही हो जाता है। तो और इतने फिर वो लोगों की दुआएं और ग्रैटिट्यूड जो मैं मरीजों में देखती थी। जो आप इलाज कर रही हैं इस वक्त वो बिल्कुल
एक तरह से डिजास्टर ही होकर आता है, कोई प्रॉब्लम बहुत शदीद वाला होकर आता है। अब सोचिए किसी का एक्सीडेंट हुआ, उसका अल्लाह ना करे जबड़े को बहुत नुकसान हुआ और उसको ठीक कर देना, और बड़ा एक सेंसिटिव मामला होता है। चलिए दांतों का मामला तो ये होता है ना कि जो डेंटिस्ट होते हैं कि वो दांत का प्रॉब्लम हुआ, सिवियर हो गया तो फिर रूट कनाल, फिर वहाँ वो ब्रिज लगा के दांत लगा, लेकिन ये पूरा का पूरा जो सर्जरी है इट्स क्वाइट बस उसी से पैशन डेवलप हुआ मेरा। तो इंस्टेंट रिजल्ट्स देख के लोगों की दुआएं इतनी मिल रही हैं, तो मैंने कहा अब कुछ ना कुछ करके ही अब सर्जरी करनी है। अब डेंटिस्ट्री में सिर्फ एक ब्रांच जो कि सर्जिकल फील्ड से रिलेटेड थी, वो ये थी मैक्सिलोफेशियल सर्जरी, और बहुत कॉम्प्लिकेटेड। मतलब कहाँ डेंटिस्ट्री इतनी आसान और कहाँ मैक्सिलोफेशियल सर्जरी, पूरी दुनिया आबाद हर चीज़ में। तो बस करना ही करना है, करना ही करना है। तो बहुत टीचर्स ने मना भी किया कि देखो नहीं करो, बहुत सख्त फील्ड होती है, ज़्यादातर मर्दों की होती है, और कैसे करोगी ये वो। नहीं, बस एक ज़िद, तो अल्हम्दुलिल्लाह के मुकाबले पर आना पूरे खानदान के, तो मुकाबले में खड़ी हो गई फिर अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, वैसे एक खातून के लिए जो सर्जन बनना, वो भी मैक्सिलोफेशियल का, तो ये बताएं कि इसमें मुश्किलात कितनी आपने देखी और कितनी स्ट्रगलिंग थी? नाज़िया, जो एक औरत को अल्लाह ताला ने जो पैदा किया है, वो उसमें बड़ा नरम दिल रखा है। एक तो नरम दिल और एहसासात की ज़्यादती, और चूँकि घर में सबसे यंग होना, तो बहुत प्यार मिला और बहुत प्यार दिया। तो वो प्यार का जज्बा, मोहब्बत का जज्बा और नरम दिली इतनी थी कि ऐसी ऐसी चीज़ें देखना, पहले तो जब ऐसे ऐसे केसेस शुरू में देखे तो 2-2 दिन तक नींद ना आए, 2-2 दिन तक खाने का होश नहीं, रोते रहे कि ये क्या कर लिया मैंने। मगर फिर जब आहिस्ता आहिस्ता एक ज़रिया बनता गया और अल्लाह ताला रास्ता बनाता गया, फिर माशाल्लाह खूब मज़ा आने लगा। और काम के किसी के लिए आप जब काम, आपने कहा ना कि दुआएं मिलना शुरू हो जाती हैं। और औरत में अल्लाह ताला ने एक चीज़ डाली है कि देयर आर वेरी गुड लिसनर्स। एक सर्जन को अगर लिसनर बहुत अच्छा है, उसका तकलीफ महसूस करके उसका इलाज कर रहा है, अच्छा उसकी तकलीफ सुन रहा है और फिर इलाज कर रहा है, तो आई थिंक उससे अच्छा कोई डॉक्टर नहीं है। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो गुड लिसनर्स, ऐसे डॉक्टर्स, ऐसे कामयाब डॉक्टर्स जो कि लिसनर्स बहुत अच्छे हों। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो डिफ़िकल्टीज विद पर्क्स, ये मतलब ये कि इसमें कॉस्मेटिक सर्जरी भी आ जाती है, किसी का कोई अगर प्रॉब्लम आ जाए, अगर कट भी आ जाए फेस में, तो वो भी जो है उसको भी कुछ ना कुछ सॉल्व उसका हो जाता है। अभी हम कुछ ऐसा करते हैं, कुछ अगर पिक्चर्स देखें तो उसके साथ साथ हम बता सकते हैं। अगर ब्रेक में भी कितना टाइम है तकरीबन, तो अगर थोड़ा टाइम है तो थोड़ी बात करके फिर नेक्स्ट, हाँ ऐसा करेंगे। अभी हम थोड़ी सी मैक्सिलोफेशियल के हवाले से बात कर लेते हैं। अच्छा, इसका तरीक़ाकार क्या है बेसिकली? डिपेंड्स अपॉन द कंप्लेन। अगर आपके पास मरीज़ आता किस तरीके से है, अगर बहुत कॉम्प्लिकेटेड केस है तो आप मरीज़ की जैसे वो कमरे में दाखिल हो रहा है उसी से पता चल जाएगा कि अगर कहीं से खून निकल रहा है तो बहुत क्रिटिकल केस है। अगर तकलीफ़ में तो फेशियल एक्सप्रेशन से, तो हमको सब बताया जाता है कि किस तरह हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है कि इमरजेंसी को पकड़ना। जब तक वो इमरजेंसी नहीं है, आई एम एट ईज़ के चलो ये इसका काम 2 दिन बाद भी हो सकता है, 3 दिन बाद भी हो सकता है। तो आई विल लुक एट माई प्रायोरिटीज़ फर्स्ट कि मरीज़ के लिए अभी सबसे ज़्यादा कौन सा मरीज़ मेरे लिए इम्पॉर्टेंट है, जिसका नहीं सही किया गया वक्त पे। एक हमारे यहाँ एक लफ्ज़ होता है गोल्डन आवर, कि कोई ऐसा फ़र्ज़ कीजिए कि कोई एक्सीडेंट केस आ गया और इमरजेंसी में मुझे बुलाया जाता है। किस टाइप के केस होते हैं जो बिल्कुल आप इमरजेंसी में समझते हैं कि ये हैं? अच्छा, तो उसमें वो फिर एक टीम एफर्ट होता है नाज़िया, कि आप इसी तरह छोटे क्लिनिक्स में ये सब केसेस नहीं देखते, आप ऐसे केसेस हमेशा हॉस्पिटल में देखते हैं। हम इसीलिए हमारा 99% ऑफ काम सिर्फ हॉस्पिटल बेस्ड होता है। ऐसा हॉस्पिटल जहाँ पे मेडिकल डॉक्टर भी है, जहाँ रेडियोलॉजिस्ट भी है, जहाँ पे ब्रेन डॉक्टर्स भी हैं। जी, तो बस वो देख के हमें बताते हैं कि अभी तो जैसे मरीज़ आया बहुत ज़्यादा, कोई बॉम्ब ब्लास्ट का पेशेंट आ गया, कुछ इस तरह का आ गया कि वो लाइफ एंड डेथ वाली सिचुएशन हो गई। तो अक्सर औक़ात में जब जबड़े की हड्डी टूटती है तो आपका एयरवे कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है, यानी सांस लेने का हमारा रास्ता बंद हो जाता है। तो उसको अगर विद इन मिनट्स नहीं सही किया गया तो बहुत लाइफ थ्रेटनिंग हो जाता है डेफिनेटली। तो उसको इमरजेंसी में आते हैं और इमरजेंसी में कुछ ही वक्त के अंदर हमें वो प्रोसेस करना होता है। इतनी क्विकली इसका बहुत क्विकली। तो यू हैव टू बी विजिलेंट, मतलब आपको सीन देख के डरना नहीं है,
آپ کو اتنا کانفیڈنس اور اتنا، اور یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کرنا جو ہے وہ آپ کو کرنا ہے، کوئی اور نہیں، کوئی مطلب اس وقت آپ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے، اس وقت دیکھنا ہے. ہاں تو وہ ایسا اکثر ایسا ہوتا ہے ایسے مریض میں 2 لوگ اوپر، ڈاکٹرز اوپر لگے ہوتے ہیں، کچھ نیچے لگے ہوئے ہوتے ہیں، بس ہر طریقے سے مریض کو ایک، کیونکہ وقت کم ہے اور اس کو خون بھی کم ہے تو اس کو ڈرپ بھی چڑھ رہی ہے، سانس بھی دماغ دیکھنا کا ہے، کوما نہ ہو جائے، اس کی پالپیٹیشنز کتنی ہیں، اس کا پلس کتنا ہے، اس کو فوراً صرف اس کی پکچر سب سے پہلے تو ہمیں بتاتے ہیں کہ آپ پکڑیں کیسے، کہ کیسے بس الارم دے دیں اور سب کو الرٹ کر دیں اور آ جائیں. تو یہاں ہے. اب جب کاسمیٹک کی بات آتی ہے تو وہ اب جب اتنی بڑی بڑی جب کوئی سرجری کر رہا ہے تو کاسمیسز تو بہت آسان ہوتا ہے اس کے لیے. تو آپ ہمیشہ مشکل چیز سے اگر آسان چیز پہ آ رہے ہیں تو دیٹس ویری ایزی. اب کاسمیٹک پیشنٹ بالکل الگ پیشنٹ ہے. اب وہ چاہے گا کہ میں آؤں اور میں اے سی کے کمرے میں بیٹھوں اور میں میری اچھی طریقے سے ادھر پکچر ہو اور ادھر پکچر ہو, پھر ڈاکٹر مجھے 1 گھنٹہ دے, مجھے بتائے کہ میرے چہرے پہ جو ہے وہ مجھے کیا اور کرنا چاہیے یا میری جھریاں کیسے ہوں گی. تو دیٹس اے کمپلیٹلی ڈفرنٹ پیشنٹ. تو وہ آتے ہیں ویسے بہت آتے ہیں اور وہ تو بہت لیکن ان کو پھر مزے کے مریض ہوتے ہیں. ہاں پھر ان کو چاہیے پھر ہوتا اس میں ہے سیلیبریٹیز ہوتے ہیں, پھر ہمارے پاس ڈفرنٹ بہت. تو دیر از اے ورلڈ. چلیں ٹھیک ہے, ایسا کرتے ہیں اب ہم بریک پہ جائیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے اور پھر آپ کو کچھ ایسی پکچرز دکھائیں گے جس کے بارے میں بتائیں گے کہ یہ کون سی سرجری ہوئی ہے, یہ کس ٹائپ کی سرجری ہے, ایگزیکٹلی جو ہے میکسیلوفیشیل میں ہوتا کیا ہے, تو وہ آپ کو دکھائیں گے بریک کے بعد. جی ناظرین, ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں اور آج بات ہو رہی ہے میکسیلوفیشیل کے حوالے سے, اور ہمارے ساتھ ڈاکٹر ثاقبہ موجود ہیں جو بتائیں گی کہ ایکچوئل جو ہے میکسیلوفیشیل ہے کیا, کس طرح سے سرجری ہوتی ہے. تو ہم ایک ایک کر کے آپ کو جو ہے پکچرز بھی دکھائیں گے اور آپ کو آئیڈیا بھی ہوگا کہ بیسکلی یہ کس ٹائپ کی سرجریز ہوتی ہیں. جی میرے خیال میں اسکرین پہ لگاتے ہیں اور پھر ڈاکٹر صاحب کا آپ بتاتی جائیے گا, ٹھیک ہے نا. ہاں اسکرین پہ ہم پہلی تصویر دکھاتے ہیں. جی اچھا نازیہ, اب یہ دیکھیے کہ مجھے بس یہ آڈینس کو بتانا ہے کہ اگر آپ صحیح ڈاکٹر اور صحیح سرجن کے پاس وقت پہ نہیں جائیں گے تو کیا ہوگا. ابھی ہمارے پاس ایک بچہ آتا ہے, 6 ایئر اولڈ ہے. یہ بچے کو اگر کسی ڈاکٹر کے پاس لے کے جائیں گے تو وہ خالی بول دے گا کہ یہ دوا وغیرہ کھا لو اور سویلنگ سبسائڈ ہو جائے گی. اچھا یہ پیشنٹ ہے, اس کی ہسٹری یہ ہے کہ یہ ان کو کافی عرصے سے یہ کچھ تنگ نہیں کر رہا, ناس میں سے کچھ نکل رہا ہے, نہ اس کو کوئی درد ہے, اور یہ سویلنگ ہے بس. ہاں اچھا پھر آگے چلیے, اس سے نیکسٹ سلائڈ. اس کے نیکسٹ سلائڈ جو ہے اب یہ ہم منہ کے اندر کھول کے جب ہم نے دیکھا تو اس کو ایسی سویلنگ ہے. اب مجھے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر یہ مریض ایک ڈینٹسٹ کے پاس جائے گا تو ڈینٹسٹ یہ سمجھے گا کہ اس کو دانتوں کا کوئی انفیکشن ہے اور وہ دانت پکڑ کے نکال دے گا. اچھا اس بچے کی مزے کی بات یہ کہ ان کے یہ والے دانت بھی ہل رہے ہیں. تو وہ ڈینٹسٹ کو, کنونشنل ڈینٹسٹ کو یہ لگے گا کہ بھائی دانت نکل رہے ہیں, دانت لوز بھی ہیں اور یہ سویلنگ بھی ہے یہاں پہ, تو دانت کا مسئلہ ہے, دانت نکال دیتے ہیں. اب خدا نہ خواستہ اگر وہ دانت نکل جائے تو کیا ہوگا. اب آپ نیکسٹ پکچر پہ جائیے. نیکسٹ سکھائیں, یہ پریویس, ہاں یہ والی, ہاں ٹھیک ہے. اب یہ دیکھیے یہ پورا کا پورا گروتھ ہے جو کہ یہ جو پورا نیک تک آ رہی ہے, یعنی بچے کی سویلنگ کے نیچے جو دانتوں سے شروع ہو رہی ہے اتنی بڑی ایک رسولی ہے. اب وہ رسولی کو نہیں دیکھیں گے تو یہ رسولی کا ٹیومر ہے, یعنی یہ ٹیومر ہی بلڈ ویسلز کے ذریعے سے ہوتا ہے. اگر خدا نہ خواستہ دانت نکل گیا تو the bleeding will never stop and the instant death can happen. تو اتنی چھوٹی سی مسٹیک تو پھر یہ آپ لائف تھریٹنگ. پہلے پھر آپ لوگ کیا اس کو جو ہے ٹیسٹ وغیرہ کراتے ہیں؟ تو کبھی بھی ایسی چیزوں کو جو کہ گردن یا منہ کی چیز ہے اس کو کبھی بھی ایک دم سے بغیر انویسٹیگیشن کا مطلب کوئی سی ٹی اسکین, کوئی ایم آر آئی, کوئی وہ, اس کو کیے بغیر کبھی بھی خالی ایکس رے سے پتہ چل سکتا تھا یا نہیں؟
خالی ایکس رے سے پتہ چل سکتا تھا کہ اس میں مجھے پتہ چل جائے گا. اب پتہ نہیں کسی اور ڈاکٹر کو پتہ چلے یا نہ چلے. اگر میرے خیال میں ذرا سا بھی سسپیشس ہوتا ہے کہ نہیں ہے تو فوراً میگزوفیشل سرجن کے پاس جائیے, یا ایٹ لیسٹ کچھ نہیں کر سکتے تو 2 یا 3 ڈاکٹر سے مشورہ کریں. کبھی بھی فوراً جا کے فوراً فیصلہ مت پھر ان کا کیجیے. کیا علاج کیسے ہوا؟ بس پھر اب ان کا بالکل الگ طریقہ, کیونکہ یہ رسولی کا کینسر ہے, اس کا خون کی شریانوں کا, تو خون کی شریانوں کو پہلے ہم آپریشن سے پہلے فریز کر کے خون بند کر دیتے ہیں. وہ ایک طریقہ الگ ہے کہ کس طرح فریز کیا جاتا ہے. فریز ہو جائے گا تو آپ دوران آپریشن کوئی خون نہیں نکلے گا, اور پھر ایک سرٹن پیریڈ آف ٹائم کے اندر, یعنی جلدی پھر اس کو آہستہ آہستہ کر کے بٹس اینڈ پیسز میں نکالنا ہوتا ہے بہت کیئرفلی, تاکہ میجر ویسلز جو ہیں وہ کمپرومائز نہ ہو. اب ہم دوسری پکچر کی طرف آتے ہیں. ٹھیک ہے, دوسری پکچر. دس واز اے ویری کمپلیکیٹڈ کیس. اب ہم ذرا اب یہ اب اس پیج اب ہوتا یہ ہے کہ جو ہمارے پاس 5 حالیہ گٹکے کے ساتھ مریض آ رہا ہے, اس کو تو کوئی پریشانی نہیں ہے, وہ آرام سے 5 حالیہ گٹکا اور گھر میں کھا رہے ہیں اور کھاتے چلے جا رہے ہیں, اور وداؤٹ اینی ریئلائزنگ اینی تھنگ. اب ایسے مریض جو کہ بیچارے ایڈکٹس نہیں ہیں, یعنی دے آر ناٹ اسموکرز, دے آر ناٹ ٹوبیکو یوزرز, تو وہ آتے ہیں ہمارے پاس کہ ڈاکٹر صاحب مجھے یہ دیکھیں کیا ہو گیا, خدا نخواستہ کینسر تو نہیں ہے. تو ایسی چیزیں جس میں دیکھیں, اب میں خالی اس کا منہ دیکھ کے آپ بتا سکتے ہیں کہ لگ نہیں رہا کہ یہ بچی جو ہے وہ 5 حالیہ کھاتی ہوگی یا کچھ کرتی ہوگی, صاف ستھرے دانت ہیں, کچھ ایسا نہیں ہے, مگر ایک چھوٹا سا گروتھ ہے. اب میں خالی اس کو دیکھ کے یہ بتا سکتی ہوں اس سٹیج پہ ایکسپیرینس کے ساتھ کہ لگ نہیں رہا کہ کوئی مسئلے والی بات ہے. تو پھر اس کے لیے چھوٹا سا پیس نکال کے دیکھتے ہیں کہ بھئی یہ کیا ہے, جسٹ ٹو بی آن دا سیف سائڈ. ایسی کوئی چیز جو کہ صحیح نہیں ہو, 14 دن تک 2 ہفتے تک ہم دوا دیتے رہیں, اور منہ میں کوئی ایسا السر ہے, کوئی ایسا زخم ہے جو کہ صحیح نہ ہو, تو آپ کو فوراً کسی سرجن کو رجوع کریں, میگزلوفیشل کو رجوع کریں. ایون ڈینٹسٹ کے پاس آپ جا سکتے ہیں کہ یہ میرا زخم صحیح نہیں ہو رہا, پھر وہ آپ کو صحیح گائیڈ کریں گے اور ہماری طرف ریفر کر دیں گے. ٹھیک ہے, نیکسٹ بھی اب دیکھتے ہیں کہ ہاں یہ اوکے. تو اب یہ وارننگ سائنز آف کینسرز ہیں. Oh my God, what is this? یہ سائٹ پر جو وارننگ سائنز آف کینسر میں یہ ہے نازیہ کہ جب انسان بہت زیادہ 5 چھالیاں چباتا ہے اور بہت چھالیاں کے ایڈکٹ ہوتا ہے, تو مریض کی پہلی کمپلین کوئی پھوڑا, کوئی السر نہیں ہوتا. مریض کی پہلی کمپلین ہوتی ہے ڈاکٹر صاحب میرا منہ کم کھل رہا ہے. یعنی جو اب کیا مطلب اس بات کا کہ اتنا اس نے 5 چھالیاں کھایا کہ جو 5 چھالیاں کے اندر کے کارسینوجنز ہیں وہ منہ کے اندر کی کھال کو چینج کر رہے ہیں, آہستہ آہستہ بدل رہے ہیں. یعنی جو میرا اور آپ کا اگر اندر سے کوئی چیک دیکھے تو وہ سافٹ چیک ہے, اندر سے سافٹ ہے. ان کا بالکل ایسا پتھر کی طرح سخت ہے. اب دکھائیے گا تصویر. اب یہ جو جتنی بھی آپ وائٹش لائنز دیکھ رہی ہیں وہ اس کا مطلب ہے کہ ایسا اس کا آپ لگائیں گی تو لگے گا کسی لکڑی پہ آپ ٹچ کر رہی ہیں. اتنا سخت ہو جاتا ہے, اس لیے ان کا منہ نہیں کھلتا, اتنے سے اتنا ہو جائے گا. زیادہ جو پان کھانے کر کے بولتے ہیں ایگزیکٹلی, ان کی سنکن اپیئرنس ہو جاتی ہے. یہ پوری چیز دب جاتے ہیں کیونکہ اندر کی کھال بہت سخت ہو جاتی ہے. اب کیا ہوتا ہے نازی, اب ناؤ دا پرابلم از happening. now the problem یہ stage 1 ہم کہیں گے کہ stage 1 of problem سیکولی آنا شروع ہو گیا کہ جب سختی ہو گئی, کھالی بدل گئی, تو that's first stage. اب ہم مریض کو کوشش کرنا شروع کر دیں گے کہ دیکھیں بس اب وارننگ ہے آپ کے لیے کہ اب خدا کے لیے آپ تو یہ دوبارہ سے کھال صحیح ہو سکتی ہے کیا؟ نہیں, now it's irreversible. وہ irreversible damage ہے, اب کھال نہیں صحیح ہو سکتی. اب آپریشن کے ذریعے کچھ کھینچ کھاچ کے ہم ٹھیک کر دیں, مگر ریسرچ کے مطابق یہی دیکھنے میں آیا کہ جتنا بھی کر دیں 20 to 30% فائدہ ہوتا ہے اور زیادہ فائدہ نہیں ہوتا. تو بیٹر ٹو جسٹ, تو ان کا ساری زندگی منہ نہیں کھلتا, کر دیتے ہیں سرجری کر کے, اتنا کر دیتے ہیں کہ کچھ تھوڑا بہت وہ کھا پی سکیں, قیمہ چاول جیسی چیز کھا سکے, بٹ ناٹ اے پراپر والا کھانا ایسا نہیں کر سکتے. اور پھر اس میں سختی جب آ جاتی ہے تو پھر چوٹیں لگنے کی بہت. اگر یہ مزید بڑھ جاتا ہے, ایسا کینسر مزید بڑھ گیا تو پھر کیا ہوتا ہے؟ پھر یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ بولتے ہیں کہ کون سا سٹیج ہے. اب اکثر مریض ہمارے پاس آتے ہیں, بولتے ہیں ڈاکٹر صاحب ہم صحیح تو ہو جائیں گے نا. تو اب اس کا آنسر بہت مشکل ہوتا ہے. اب صحیح تو ہو جائیں گے نا کا پہلے دیکھنا ہوتا ہے کہ ایک تو کینسر کس طرح کا ہے, کئی طرح کے کینسرز ہیں, کس طرح کا کینسر ہے, اس کا خود کتنا برا وہ کینسر. اصل جو بس 5 چھالیاں گٹکے سے ہوتے ہیں اس کو ہم کہتے ہیں اسکوامس سیل کارسینوما. دیٹس دا ورسٹ کائنڈ. اس کا سروائیول ریٹ بھی کم ہے, اس کی سرجری کے بعد
بھی چانسز کم ہوتے ہیں. مطلب بچ نہیں سکتا پھر وہ. نہیں, ایسی بات نہیں ہے کہ بچ اتنے نہیں لوگ سکتا. گٹکا چھالیاں کھاتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں تو کچھ بھی نہیں ہوا. تو اتنے بالکل. سارے لوگ ہیں جن کو کچھ نہیں بھی ہو رہا ہوتا. بالکل. تو کتنی تعداد آپ کے پاس آتی ہے جن کو گٹکا پان چھالیاں کھانے سے منہ کا کینسر یا بیماری ہے, اور کتنوں کو نہیں ہوتا کچھ بھی؟ اچھا, ہمارا المیہ یہی ہے نازیہ, ہمارے پاس تو وہی آتے ہیں جن کو کچھ نہ کچھ ہوتا ہے, کیونکہ ہماری کتنی فارم جو تعداد ہے میں وہ آتے تو ہیں؟ بڑے ریلیکسڈ ہیں, ان کو کچھ نہیں ہوتا تو وہ نہیں آتے. کتنی تعداد میں ہوتے ہیں؟ اب یہ ہوتا ہے پرابلم کہ اس میں سے تعداد میں تو بہت, آپ پنجاب جائیں اور آپ سندھ میں رہیں, آپ کو دیکھیں گے کہ سندھ میں انسان چھالیا پان جتنا کھاتے ہیں پنجاب میں تو پشاور میں کچھ ہے ہی نہیں. تو جتنا جو چیز یہاں کھائی جاتی ہے وہ چیز وہاں نہیں کھائی جاتی, تو اٹس ڈیڈلی اوور ہیئر. اب یہ بتا رہی ہوں, آپ جو کہہ رہی تھیں کہ اب میرے پاس مریض آ رہا ہے, میں سرجن ہوں کینسر کی, اگر میں مریض کو بولوں گی کہ نہیں کوئی فائدہ ہی نہیں ہوتا, تو مطلب یہ تو بالکل صحیح بات نہیں ہے. تو سٹیجز ہوتے ہیں, ہم نے سٹیج, اب مریض ایسے بھی ہوتے ہیں جس کے ہم نے خود بڑا دل پہ پتھر رکھ کے مریضوں کو بولا سوری اب کچھ نہیں ہو سکتا, آپ گھر چلے جائیے, بہت دیر ہو گئی ہے. مگر اکثر لکیلی اسٹیج 1 اور اسٹیج 2 پہ اتنی اویئرنیس آ گئی ہے کہ میڈیا کے ذریعے لوگوں کو پتہ چل گیا ہے, اور ذرا ڈر بھی شروع ہو گیا ہے کہ ان کو تھوڑا سا کچھ السر ولسر ہوتا ہے تو وہ آ جاتے ہیں. تو لکیلی پہلے جو اسٹیج 4 پہ کینسرز ڈائگنوز ہو رہے تھے جن کا سروائیول ریٹ جو تھا وہ بہت کم تھا, اب اسٹیج 1 اور اسٹیج 2 کے پیشنٹس ہمارے پاس اچھی تعداد میں آ رہے ہیں, جس سے سروائیول ریٹ بہت بہتر ہے. اور بہت پیشنٹس میں نے ایسے بھی دیکھے 5 سال 10 سال کے بعد بالکل ٹھیک ہے, سرجری ہو گئی, وقت پہ سرجری ہو گئی, وقت پہ نکال دیا, ناؤ دیر ایبسلیوٹلی ویری تھرائیونگ, بہت اچھی زندگی گزار رہے ہیں, کوئی ایسی بات نہیں. اللہ کرے نہ ہی لوگ کھایا کریں یہ, اٹس سو بیڈ فار یور ہیلتھ. اچھا, اور اگلی سلائڈ کی طرف اگر آ جائیں تو دیکھ لیں, نیکسٹ سلائڈ آ جائے نا. آلرائٹ, اچھا یہ اب ہم نے کاسمیٹکس پہ آ گئے ہم. اب یہ جو ہے وہ بالکل ڈراسٹکلی ڈفرینٹ ٹاپک ہے, ٹاپک ہو جاتی ہے, ریلیٹڈ ہے. یہ جوانی کی طرف لانے کے لیے. یہ آپ نے آدھے گھنٹے میں جوان ہو گئے ہم, اور ہم نے یہاں پہ کیا کیا ہے. اب یہ پیشنٹ ہیں, اور پیشنٹ آئی ہے 56 ایئرز آف ایج میں, اور کہتے ہیں کہ مجھے بوڑھا نہیں لگنا ہے, اور آپ میری چن کو ذرا پتلا کریں. تو اچھا, ہم نے ریئل پکچرز نہیں لی ہیں جان بوجھ کے, کیونکہ پیشنٹ کی آئیڈینٹی ہم ماسک کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو یہ کسی اور کے کیسز ہیں جو کہ ان کو معلوم ہے کہ کس کے ہیں. تو اچھا, یہ ہم نے میسیٹر انجیکشنز لگائے, یہ بیفور اینڈ آفٹر اسمائلنگ ہے. اور اس میں یہ دیکھیے کہ ہم نے یہاں پہ ایک مسل ہوتا ہے میسیٹر, میسیٹر پہ ہم بوٹاکس دیتے ہیں. بوٹاکس دینے سے یہ لفٹ ہو جاتا ہے, انسٹنٹ لفٹ ہو جاتا ہے, مگر اس کا سائڈ افیکٹ کہہ لیں یا اس کا ڈیوریشن کہہ لیں, ڈیوریشن بہت کم ہوتا ہے اس کا نازیہ. اٹ ویئرز آف سونا, مطلب 3 سے 4 مہینے کے بعد آپ کو ریپیٹ کرنے پڑیں گے انجیکشنز. پھر اب جب یہ اب وہ نشے کی طرح ہو جاتا ہے ایک کاسمیٹک پیشنٹ, کہ اب وہ جب اس کا یہ ایک دم سے ہم کم کر دیتے ہیں تو کہتے ہیں اب یہ بھی کر دو, پھر یہ بھی کر دو, پھر یہ بھی کر دو. ہم نے دیکھا پورے انجیکشن یہاں لگ رہے ہوتے ہیں. اب تو اچھا ایسے بوٹاکس آ گئے ہیں کہ جس طرح پہلے ہوتا تھا نا کہ وہ بالکل آرٹیفیشل اور یوں کر کے چہرہ لگ رہا, اب ایسا نہیں لگتا, کیونکہ ڈفرنس ناؤ. بوٹاکس وہی ہے, سب کچھ وہی ہے, مگر لوگوں کی اویئرنیس زیادہ ہو گئی ہے. ناؤ دے ڈونٹ لائک بوٹاکسڈ فیس, دے لائک اے نیچرل فیس. آئی تھنک لگانے کا طریقہ جو چینج ہو گیا. میرا جو بھی کر رہے ہیں بوٹاکس جو لگا رہے ہیں, ان کو یہ مشورہ ہوگا کہ زیادہ سے کم نہیں آپ کر سکتے, تو آپ منیمل اپروچ کیجئے. آپ مریض کو اگر بہت, اور کاسمیٹکس میں سب سے امپورٹنٹ ہے نازیہ, ہاؤ ڈو یو سلیکٹ یور پیشنٹ. اگر آپ کا پیشنٹ آپ کو آ کے بولتا ہے کہ مجھے لیونارڈو جیسا بنا دو یا نازیہ ملک جیسا بنا دو, تو وہ نہیں ہے کر سکتے, ہم آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ آپ جب تک اس کو وہی چہرہ آپ دیں گے ود نائس فیشل اسکلپٹرنگ آپ بول سکتے ہیں, فیشل ریجوونیشن ٹیکنیکس بول سکتے ہیں. تو پیشنٹ سلیکشن, پیشنٹ کی ایکسپیکٹیشنز اتنی زیادہ نہ ہو, ورنہ وہ اگر بہت زیادہ ایکسپیکٹنگ پیشنٹ ہوگا تو کبھی خوش نہیں ہوگا. ایٹ لیسٹ بیوٹیفائی تو کر سکتے ہیں, بیوٹیفیکیشن ہو سکتی ہے. چہرہ آپ کا اگر بہت بڑا ہے, سیگی ہے, تو سیٹ ہو جائے گا. لپس آپ کے پتلے ہیں تو تھوڑے تھک ہو جائیں گے. بیوٹی کی ڈیفینیشن بھی ہر انسان کے لیے مختلف ہے. ہمیں جو لگتا ہے کہ اگر وہ سامنے والے کا چہرہ پتلا ہو جائے تو بہت, اس کو پتہ چلا اس کا چہرہ ویسے ہی پلمپ پسند ہے, تو اٹس ویری, اگر اسی لیے جو اس کی اسپیسیفک کمپلین ہے, کاسمیٹکس میں بہت امپورٹنٹ ہے کہ جو مریض کی ڈیمانڈ ہے آپ وہی
वही करें। बाज़ लोगों को ये चीक बड़े ऊंचे अच्छे लगते हैं, मैं कहती हूँ मुझे नहीं पसंद, बिल्कुल। आई जस्ट लाइक इट, यू नो, थोड़ा वो हो कॉन्टूर्ड हो थोड़ा सा। और दूसरी बात ये, अगर पेशेंट बहुत ओबीज है, अगर वो बहुत ओबीज पेशेंट है, बहुत मोटे कोई मरीज हैं और बोलते हैं कि मेरी ये डबल चिन कम करें डॉक्टर साहब, तो हम उनको बताते हैं अगर आपकी डबल चिन हम ख़त्म भी कर दें, जैसे अभी नेक्स्ट पिक्चर में है, एक पिक्चर और दिखा दें। हाँ, अब ये देखिए, अब ये पेशेंट में ओबेसिटी नहीं है, ये बहुत मोटी मरीज़ नहीं है, ये इनकी मॉडरेट वेट है, और वेट इसमें फेशियल स्कल्पटिंग अगर होगी और डबल चिन को अगर हम कम करेंगे तो वो बहुत खूबसूरत लगेगा, ऑटोमेटिकली वो स्लिम भी बहुत लगना खूबसूरत शुरू हो लगेगा, जाएंगे। जैसे हाँ। आप देख रहे हैं। अब उसकी टेक्निक ये होती है, एक लिपोलिटिक इंजेक्शंस आते हैं। अच्छा, अब हम ये भी मरीज को बोलते हैं कि उसका सारा फैट एक इंजेक्शन से ख़त्म नहीं हो सकता, Then you have to तो apply the things लेयर्स as ऑफ द well. स्किन होती हैं। अब हम सिर्फ लिपोलिटिक इंजेक्शन से सुपरफिशियल फैट को रिमूव कर सकते हैं, डीप फैट को नहीं कर सकते, उसकी सारे बदन की चर्बी को हम 1 घंटे में ख़त्म नहीं कर सकते। तो उसके डिफरेंट पॉइंट्स होते हैं, ख़ास तौर पे देना होता है कि आप एक ही तरह दोनों तरफ एक उतना ही इंजेक्शन दें, एक तरफ से ज़्यादा एक तरफ से कम ना हो जाए। So you have to be very careful with Very this, accurate, very और careful, बेसिकली किसी very भी selective. जब आप आते हैं अपने पेशेंट की तरफ, तो पेशेंट जो है वो अपना रिक्वायरमेंट भी बताता है, फिर उसको आप गाइड भी कर रहे हो। तो थैंक यू सो मच डॉक्टर साहबा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका शो में तशरीफ लाने के लिए। और इसके साथ ही अब हम जाएंगे ब्रेक के जाने, ब्रेकअप में मिलेगा, हमारे साथ ही रहें।